संजीदगी से नबी की नात पढ़ी जाए तो अल्लाह की इज्जत की कसम हम मदीना जा तो नहीं सकते हैं, नबी की नात के जरिए से हम ऐसा माहौल बना दे यहाँ मुस्तफा भी तशरीफ लाएंगे, अल्लाह के फरिश्ते भी तशरीफ लाएंगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा। अगर संजीदगी से नात पढ़ी जाए, कितनी मर्तबा शहनवाज भाई उछले, कितनी मर्तबा कूदे, कितनी मर्तबा ऑपरेटर को कहा ई को बढ़ाओ तो ट्रेवल दो, तो रिटर्निंग दो, तो ये करो वो करो, दाएं से बोलो बाएं से बोलो, उछल के बोलो, कूद के बोलो, मुंह में उंगली लगा के बोलो, पटक के बोलो, बोलो सुभान अल्लाह जी। अरे यार, आप स्कूल में, कॉलेज में, मदरसे में पढ़ते हो और टीचर जब आपको मारता है तो क्या कहता है? रोवो। ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो मार की खासियत है। अगर सलीके से पीठ पे पड़ जाए तो छड़ी बाद में हटती है, आवाज पहले निकलती है जी। अरे क्या ख्याल है? अगर ये बात सही है तो कहने की क्या जरूरत है? दीवाने का काम है सरकार की तारीफ करना, दीवाने का काम है सरकार की मदह सराई करना, दीवाने का काम है सरकार की नात पढ़ना, दीवाने का काम है सरकार का गुणगान करना। दीवाना पढ़ता जाएगा, अब जिस जिस का दिल इसके रसूल में चोट खाया होगा उसे कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उम्मती उत्तर दिनाजपुर में बोलेगा, इसकी आवाज की धमक गुंबदे खिजरा में पहुंचती हुई नजर आए। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत अल्लामा मुबारक हुसैन साहब क़िबला छत्रवदी। अब ये हमारा जो मजमा है ना, अगर यहाँ बैठा हुआ है जिस्म के साथ, तो मैं जरा एक मिनट अपने मजमे को देखना चाहता हूँ। जिसका जिसका अकीदा है, अगर अकीदा है तो जिसका जिसका अकीदा है कि हुजूर सुनते हैं, दुनिया के किसी भी कोने से पुकारे हुजूर सुनते हैं, आप अपने अपने अकीदे को गवाह बनाइए और अपना हाथ उठाइए, जरा अपने हुजूर को पुकारिए, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। अगर अकीदा है तो हुजूर को पुकारिए और इस उम्मीद से पुकारिए ताकि दुनिया देख ले, दुनिया देख ले, दुनिया देख ले। रात 12 बजे के बाद या तो कोई सयाना जागता है या तो मुस्तफा का दीवाना जागता है। सुभान अल्लाह, जरा हाथ उठा करके जोर से लब्बैक या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। हज़रत शहनवाज हसन नबी की नात पढ़ रहे थे, हमारे भाई चिराग निजामत कर रहे थे, आप नबी की नात सुन करके मचल रहे हैं, आप बोल रहे हैं। आपको क्या लगता है सिर्फ आप नात सुनते हैं? नहीं साहिबो, आप ये जो रात 12 बजे के बाद जो तड़पते हैं, मचलते हैं, नबी के नाम पे अपने हाथों को हिलाते हैं, सुभान अल्लाह कहते हैं, ये जो आपका जज्बा बेदार होता है। मैंने अपनी तकरीरों में कई मर्तबा कहा है, आज फिर दोहरा रहा हूं। जब दिल्ली में आरएसएस के एक बड़े नेता से मेरी मुलाकात होगी और वेस्टर्न कोर्ट में उनसे बात होने लगी तो आरएसएस के नेता ने कहा था, जानते हैं चतुर्वेदी साहब, हम जब मुसलमान को शराब के अड्डे पे देखते हैं हम बहुत खुश होते हैं, हम ये कहते हैं लगता है अब इस्लाम मिट गया है। हम जब मुसलमान को जुए के अड्डे पे देखते हैं तो हम खुश होते हैं, हम कहते हैं इस्लाम मिट गया है। हम जब नई नस्लों को बुराई की तरफ देखते हैं तो हम कहते हैं इस्लाम मिट गया है। ये शराब पिए, हम कहें इस्लाम मिट गया। ये नौजवान जुआ खेले, हम कहते हैं इस्लाम मिट गया। ये नशा करे, हम कहते हैं इस्लाम मिट गया। लेकिन यही नौजवान जब रात के 12 बजे के बाद आपके दीनी जलसों में अपने नबी का नाम सुन करके जब मचलता है, हाथों को उठाता है, या रसूल अल्लाह कहता है, तो हम अपने ऑफिसों में बैठ के ये मशवरा करते हैं, हम जिसे कहते थे इस्लाम मिट गया है, इसका जज्बा बता रहा है। ये उम्मत गुनहगार जरूर है लेकिन मोहम्मद की गद्दार नहीं हुई है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। दुनिया के लोग इस पे रिसर्च कर रहे हैं, यार ये गुनहगार जरूर है, ये सियहकार जरूर है, ये बदकार जरूर है, बावजूद इसके अगर नबी का नाम सुन करके ईमान में हरारत आ रही है तो ये बता रहा है जमाना कुछ कहे, दीवाने अपनी जान दे देंगे मगर दामन न छोड़ेंगे तुम्हारा या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए मेरे बच्चों अपने जज्बे को हमेशा बेदार रखो।
बोला करो, इसे मामूली न समझा करो। अगर तुम बोलते हो तो दुनिया ये कहती है हम जिस गरीब नवाज के रोजे का निशाना बनाते हैं, अरे गरीब नवाज तो बहुत दूर की बात है। जब रात 1 बजे के बाद गरीब नवाज के बसाए मुसलमान की आवाज नहीं कम हो सकती है, तो गरीब नवाज का रोजा कहां से कम हो सकता है? जी माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए बोला कीजिए, किसी दुनियादार के नाम पे नहीं, अहमद मुख्तार के नाम पे बोला कीजिए, मेरे मुस्तफा करीम के नाम पे बोला कीजिए। दीवानों, अपने आप को पहचानो, अपनी शख्सियत को पहचानो। इस्लाम की मुकद्दस शहजादियों, मेरी माओ, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरी बच्चियों, अगर जलसे में आई हो तो बैठो और बैठ करके अपने दिलों के अंदर इन बातों को नक्श करो, यहाँ से सीख करके जाओ। ये तुम्हारा बैठना कोई मामूली बैठना नहीं है। अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर तुम जलसे में बैठ करके किसी बात को अपने दिल में जगह दे दो, और अगर तुम्हारे मुआशरे के अंदर इस्लाह हो जाए, तुम्हारे समाज में अगर इस्लाह हो जाए, अगर तुम्हारे अंदर पर्दे की हया आ जाए, तुम्हारे अंदर कुरान की तिलावत का जज्बा आ जाए, ए मेरी बहनों, अगर तुम्हारे पेशानियों में सजदे की तड़प आ जाए, तुम्हारे माथे पे अगर सजदे का टीका सज जाए, तो मुझे कहने दो, तुम्हारी गोद से कोई एक तल पैदा नहीं होगा, बल्कि तुम्हारी गोद से करबला के हुसैन का गुलाम पैदा होता हुआ माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान बदलो अपने मुआशरे को। हर दिन जलसे हो रहे हैं, हर दिन जलसे हो रहे हैं, मुआशरे में सुधार भी तो आना चाहिए ना। हर दिन जलसे हो रहे हैं, हर रात हम तकरीर करते हैं, हर रात शायर शायरी पढ़ता है। इनकलाब भी तो आए ना, बेदारी भी तो आए ना। मेंबर शरीफ पे कसीर तादाद में हमारे उलमा बैठे हैं, मैं अपने उलमा की खुसूसी तवज्जो चाहूँ। इनकलाब कैसे आएगा, इनकलाब कैसे आएगा, समाज में लोग करवट कैसे लेंगे, बेदारी कैसे आएगी? इसके लिए दिल के अंदर इखलास का होना जरूरी है। जी हुजूर, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा। दिल के अंदर खुलूस का होना जरूरी है। सुनो, जब नीयत में इखलास नहीं होगा, जब मिजाज में खुलूस नहीं होगा, तब्दीली नहीं आ सकती है। कसम खुदा की तब्दीली नहीं आ सकती है। आज हमारे स्टेजों का हाल देख रहे हैं, और खास करके हम अपनी मसलक में हैं, तो हम अपने मसलक की बात करते हैं, हम अपने सुन्नी लोगों की बात करते हैं। हमारे स्टेजों का जो हाल है किसी से पोशीदा है। कल तक हम ये कहते थे, ये बात हम गाड़ी में शहनवाज भाई से भी कहते थे, कल तक हम ये कहते थे कि पाकिस्तान फितनों का गढ़ है। कल तक हम ये कहते थे कि पाकिस्तान में नित नए फितने हो रहे हैं, नए नए फितने हर दिन जन्म लेते हैं, नए अकीदे जन्म लेते हैं। देवबंदी वहाँ है, वहाबी वहाँ है, नेचरी वहाँ है, कादियानी वहाँ है, मौदूदी वहाँ है, चकड़ालवी वहाँ है, तमाम फिरके के लोग वहाँ हैं। नए नए फितने जन्म ले रहे हैं। अब देखिए ना हमारे हिंदुस्तान में क्या हो रहा है, हमारे अहले सुन्नत के स्टेजों पर कैसी कैसी चीजें हो रही हैं। कोई किसी की टांग खींच रहा है, कोई किसी की टांग खींच रहा है। शायर मुकर्रिर के पीछे पड़ा हुआ है, मुकर्रिर शायर के पीछे पड़ा हुआ है। यार अगर इस्लाह करनी है तो अगर कोई कुफ्र हो जाए तो इस्लाह करो, हद कुफ्र हो जाए तो इस्लाह करो। बंदा गुनाहों का पुतला है यार, उससे लग़ज़िश हो गई, खता हो गई, तो इस्लाह के कई सारे तरीके हैं। बंदा अगर खुलूस से इस्लाह करे तो मैं कहता हूं कि पत्थर भी को भी पिघलाया जा सकता है। बंदा अगर मोहब्बत से अगर किसी की इस्लाह करे तो दुश्मन को भी कलेजे से लगाया जा सकता है। ये इस्लाह हो रहा है, आज हम उसकी टांग खींच रहे हैं। कल वो उस जलसे में, जानते हो मकसद क्या है? हर शख्स का मकसद ये है, सामने जो कैमरे लगे ना, जो मोबाइल है ना, जो वीडियो बनाया जा रहा है, इसमें हमारे चेहरे कैद हो जाए, हमारी एक्टिविटी कैद हो जाए, हमारी एक दो वीडियो वायरल हो जाए, हम दुनिया में पॉपुलर हो जाए। मैं कहता हूं ये जहन बदलो, ये जहन बदलो। खुदा की कसम, क्या तुम नहीं जानते ये जो मोबाइल के जरिए से हमारे जलसे पूरी दुनिया में जाते हैं, तुम्हें क्या लगता है इसे सिर्फ बंगाली देखता है, इसे सिर्फ बिहारी देखता है, इसे सिर्फ उड़िया देखता है, इसे सिर्फ मद्रासी देखता है, इसे सिर्फ कन्नड़ देखता है, इसे सिर्फ मलयालमी देखता है, इसे सिर्फ बिहार का देखता है, सिर्फ यूपी का देखता है, मध्य प्रदेश का देखता है? नहीं, जब सोशल मीडिया पे चीजें पड़ जाती हैं तो पूरी दुनिया के लोग देखते हैं, और जब देखते हैं तो फिर उस पर डिस्कस करते हैं। जो इस्लाम मुखालिफ ताकतें हैं वो खुश होती हैं, वो कहती हैं हाँ, जिस कौम के रहनुमा कमजोर हो जाए, जिस कौम के उलमा कमजोर हो जाए, जिस कौम के लीडर कमजोर हो जाए, और जब उलमा के अंदर इखलास की कमी हो जाती है, फिर इस कौम को जवाल से कोई रोक नहीं सकता है, फिर वो कौम जवाल के दहाने पे हो जाती है। यार हमने अपने अकाबिर से इस्लाह ली होती, हमने अपने बुजुर्गों से इस्लाह का तरीका सीखा होता तो क्या ही मजा होता।
اصلاح تو ایسے ہوتا ہے. یہی رئیس اڑیسہ ہے, یہی اڑیسہ کے شیر ہے, یہی اڑیسہ کے شہنشاہ ہے, یہی اڑیسہ کے بادشاہ ہے, یہی رئیس اڑیسہ ہے. یو پی کے سنبھل میں تقریر کرنے گئے ہیں, اسٹیج کے اوپر پہنچے ہیں, اعتراض کر دیا گیا. مجاہد ملت سے کہا گیا آپ اپنے مذہب کی باتیں کرتے ہیں, آپ ہندو دھرم کی بات نہیں کرتے, سکھ دھرم کی بات نہیں کرتے, عیسائی دھرم کی بات نہیں کرتے, بودھسٹ کی بات نہیں کرتے, کرسچن کی بات نہیں کرتے, سناتن کی بات نہیں کرتے, شاشوت کی بات نہیں کرتے ہیں. آپ سیکولرزم کی باتیں کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آپ اتحاد کی باتیں کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آپ کمیونٹی کی باتیں کیوں نہیں کرتے ہیں؟ سنو, وہ بڑے ایسے بڑے نہیں تھے, ان کا نام صرف حبیب الرحمان نہیں تھا, وہ پیدا اڑیسہ میں ہوئے تھے, بات یہ نہیں تھی. وہ بڑے اس لیے بڑے تھے, ان کی سوچ بڑی تھی, ان کی فکر بڑی تھی, ان کا نظریہ بڑا تھا, ان کا مزاج بڑا تھا. سچ تو یہ ہے ان کا خاندان بڑا تھا, جن کا ہاتھ ان کے سر پہ تھا, ان کا پیر بڑا تھا, وہ جن کے امتی تھے, مدینے والا رسول بڑا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عرس لطیفی, علماء اہل سنت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. اصلاح کیسے کی جاتی ہے؟ بزرگوں سے سیکھو تو پتا چلے گا. سرکار مجاہد ملت خاموش ہے. لوگوں نے کہا اب حضرت ہنگامہ کریں گے, اب حضرت ہنگامہ کریں گے, اب اختلاف کریں گے. لیکن وہ مجاہد ملت تھے, وہ کوئی معمولی شخصیت نہیں تھے, وہ نباز قوم و ملت تھے. وہ نام کے مفکر نہیں تھے, کام کے مفکر تھے. واہ بے شک. انہیں فکر تھی. اب سنو اصلاح کیسے کی جاتی ہے. انہوں نے کہا اس کا جواب میں کل دوں گا. لوگوں نے کہا اتنی چھوٹی سی بات ہے اور جواب کل. آپ کے علم اور آپ کے جلال کا یہ عالم ہے کہ بیٹھے بیٹھے ایک نشست میں 1000 سے زائد کتابوں کا آپ انبار لگا دیتے ہیں. اتنی چھوٹی سی بات کا جواب کل دیں گے. میرے مجاہد نے کہا جواب کل دیں گے اور دلیل کے ساتھ دیں گے. کل پھر نشست ہوگی اور دنیا کے تمام مکاتب فکر کو دعوت دو, وہ اپنی اپنی کتابیں لے کر آئیں. پھر میں بتاؤں گا کہ میں صرف قرآن کی بات کیوں کرتا ہوں. زور سے زور سے زور سے زور سے زور سے اگر بول کر سنو گے تو خدا کی قسم یہی تقریر تمہاری نسلوں کے اندر انقلاب پیدا کر سکتی ہے. بدل دو وقت اے مسلمانوں, اب خدا کے لیے چراغ بن کے جلو بزم مصطفیٰ کے لیے. بدلو سوچ, بدلو سوچ. اب دوسرے دن پھر نشست ہوئی, محفل کا پھر انعقاد ہوا. لوگوں کے کلیجے دھڑکنے لگے, کیا ہوگا آج. سب لوگ آ گئے, سب لوگ آ گئے, ہر مکتب فکر کے لوگ آ گئے. وہاں گیتا بھی ہے, وہاں رامائن بھی ہے, وہاں وید بھی ہے, وہاں پران بھی ہے, وہاں کلیان بھی ہے, بھگوت گیتا بھی ہے, بھگوت پران بھی ہے, بائبل بھی ہے. سارے لوگ اپنی اپنی کتابوں کو لے کر آ گئے ہیں, ہر مکتبہ فکر کے لوگ آ گئے ہیں. اب سب کی نگاہیں قیام گاہ پہ ہیں, حبیب الرحمان کی آمد ہونے والی ہے. اب یہ رئیس اڑیسہ کیا کہیں گے. سرکار مجاہد ملت آتے ہیں اور سنو کیسے اصلاح فرمائی ہے اور دلیل کیسے دی ہے, جواب کیسے دیا. کہا دنیا کے لوگوں تم دلیل چاہتے ہو نا, تمہارا اعتراض ہے نا, اب جواب سنو. یہ ہر مکتبہ فکر کی کتاب ہے, ہر مذہب کی کتاب ہے, ہر دھرم کی کتاب ہے. ہمارا قرآن بھی ہے, اسے اٹھاؤ اور اٹھا کر لے جا کر اسے سمندر کے حوالے کر دو, اسے دریا کے حوالے کر دو, اسے ڈبو دو, ڈبو کر ہمارے پاس آؤ. لوگوں نے کہا اسے ڈبونے کے لیے کیوں کہتے ہیں. کرسچن کھڑا ہو گیا, کہا اگر بائبل ڈبو دو گے تو کرسچینٹی ختم ہو جائے گی. سناتن نے کہا اگر تم ویدوں کو ڈبو دو گے تو ہندوزم ختم ہو جائے گا, سناتن ختم ہو جائے گا, شاشوت ختم ہو جائے گا. اگر ہماری کتابوں کو سمندر کے حوالے کر دیا گیا تو ہمارا قانون ختم ہو جائے گا, ہماری ثقافت ختم ہو جائے گی, ہماری بنیاد ختم ہو جائے گی, ہمارا اتہاس ختم ہو جائے گا. مجاہد ملت نے کہا یہی قرآن کا معجزہ ہے اور یہی میرے دین کی سچائی ہے. تم دنیا کے تمام قرآن کو سمندر کے حوالے کر دو, باوجود اس کے قرآن پاک اپنے زبر زیر پیش کے ساتھ مصطفیٰ کی امت کے ہر حافظ کے سینے میں محفوظ نظر آئے گا.
مصطفیٰ کریم کی امت کے ہر حافظ کے سینے میں ہمارا قرآن ایسے ہی محفوظ نظر آئے. واہ واہ حق. سرکار مجاہد ملت نے کہا ہمارا دین اور ہمارے نبی کی تعلیم صرف کاغذ کے پنوں پر نہیں ہے، یہ امت کے کلیجوں میں نقش کر دی گئی ہے. بے شک حق. یہ مصطفیٰ کریم کے لاڈلوں کے کلیجوں میں محفوظ کر دیا گیا ہے. آپ کو پتا ہے سرکار مجاہد ملت کی دلیل کا یہ عالم تھا. سنبل علاقے میں جا کر کے پتہ کرنا 100 سے زائد غیر مسلم لوگ، میں مسلمان کی بات نہیں کرتا، 100 سے زائد نن مسلم غیر مسلم لوگ، جس میں ہندو بھی تھے، کرسچن بھی تھے، دیگر مذاہب کے لوگ بھی تھے. سرکار مجاہد ملت کی یہ دلیل سنی، قرآن کا یہ اعجاز سنا اور مفتی اعظم کی یہ استقامت دیکھی. 100 سے زائد لوگ مفتی سرکار مجاہد ملت کے ہاتھ پہ توبہ کر کے کلمہ پڑھ کر کے ایمان والے ہو کر کے یہ اعلان کرتے ہیں، اے دنیا والوں، جب اڑیسہ کا مجاہد ملت اتنا اچھا ہے تو مدینے کا رحمت للعالمین کتنا اچھا ہے. سبحان اللہ. واہ بہت کو. میں دست بستہ گزارش کرتا ہوں، بند کر دو سوشل میڈیا پہ لڑنا. کیا کرو گے تم ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچ کر کے؟ کتنی نفرت کرو گے یار، کتنا حسد کرو گے، کتنا جلن کرو گے. ذرا یہ بھی تو خیال کرو، تم 10 منٹ کی نوٹنکی کر کے چلے جاتے ہو، دنیا جب دیکھتی ہے تو نہ جانے ہمارے بارے میں کیسے کیسے سوچتی ہے، کیسا کیسا خیال رکھتی ہے. اور یہ یوٹیوب والے بھی کم نہیں ہیں، یہ تھمنیل اتنے خطرناک لگا دیتے ہیں، جس کو نہیں دیکھنا ہوتا ہے وہ بھی دیکھتا ہے. نہیں، ہاں، یہ ایسے تھمنیل لکھ دیں گے، کائے کے لیے؟ تھوڑی سی لائک کے لیے، تھوڑے سے سبسکرائبر بڑھانے کے لیے، تھوڑے سے ویورز بڑھانے کے لیے. یہ 1000-2000 روپے یوٹیوب کے ذریعے سے آپ کی کمائی ہوگی. کل قیامت کے میدان میں اگر اللہ کی بارگاہ میں آپ کی اس عمل کا اگر آپ پہ گرفت ہو جائے تو ذرا سوچو کیا جواب بنے گا میرے بھائی، کیا جواب بنے گا، کیا ذہن بن گیا ہے. یہ 1000-2000 کے لائک سبسکرائب کے چکر میں آپ کچھ کا کچھ لکھ دیتے. اب مان لو تھوڑی دیر کے لیے میں پورے ہندوستان کے یوٹیوبرز کو ایک بات کہتا ہوں، مان لو تھوڑی دیر کے لیے آپ پروگرام کو ریکارڈ کر رہے ہو، اسٹیج پہ اگر کوئی حادثہ ہو گیا آپ اسے ڈیلیٹ نہیں کر سکتے ہو، آپ اسے ڈیلیٹ نہیں کر سکتے. آپ کیا سمجھ رہے ہیں اس پروگرام کو نشر کر کے، اس پروگرام کو آپ لائیو دکھا کر کے یا اس کی ویڈیوز بنا کر کے آپ اسلام کا بھلا کر رہے ہیں، آپ مسلک کا بھلا کر رہے ہیں، آپ علماء اہل سنت کا بھلا کر رہے ہیں، آپ ہمارے شعراء کا بھلا کر رہے ہیں، آپ ہمارے نقبہ کا بھلا کر رہے ہیں. خدا کی قسم کسی کا بھلا نہیں ہو رہا ہے. لوگ اس پہ نہ جانے کیسے کیسے کمنٹس کر رہے ہیں. یہ لوگ اپنے ممبر سے دین نہیں پھیلاتے، جھگڑا پھیلاتے ہیں. اور سن، چند لوگوں کے نادانیوں کی وجہ سے مصطفیٰ کے اس ممبر کو بدنام مت کرو. ارے اس بزم کی یہ تاریخ رہی ہے، اس محفل کی یہ پوترتا رہی ہے. لوگ اس محفل میں آتے تھے کفر کی حالت میں، اور جب یہاں سے اٹھتے تھے تو ان کے کلیجوں کے اندر ایمان کا نور پیدا ہوتا تھا. کوئی معمولی محفل ہے یہ؟ کوئی معمولی محفل ہے یہ؟ میرے بچوں تاریخ یاد رکھو، تاریخ کوئی معمولی محفل ہے یہ میلاد کی جو محفل ہے، یہ جلسہ رسول جو ہے، یہ کوئی معمولی محفل ہے؟ اتہاس پڑھو، اتہاس ہماری تاریخ رہی ہے صاحب. کیا تماشا ہے. او میری بہنوں، او میری بیٹیوں، میری بچیوں، کیا تماشا ہے یہ؟ کیا بدتمیزی ہے تمہاری. اطمینان سے اگر کوئی ضرورت کے تحت بات کرنی ہے میری بہن، خاموشی سے بات کر لو نا، خاموشی سے بات کر لو. دیکھو میرے لیے ہنگامہ کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. میں بھی 5 منٹ میں چاہوں ہر طرف کہے لگ جائیں گے. ہاں کیا کرنا ہے؟ 4 لطیفے کا گیر لگانا ہے. 4 لطیفے کا گیر لگایا، ہر طرف کہے لگ گئے. مجھے ایک بات بتاؤ، خوش فہمی میں کہے میں کتنے روز زندگی گزارو گے؟ ارے بولو یار، خوش فہمی میں کہے میں کتنے روز زندگی گزارو گے؟ کبھی تو حقیقت کو سمجھو. لوگ تمہارے گلے تک آ گئے، گلے تک.
ہم دو لوگ جو اسٹیجوں پہ لڑ رہے ہیں اور آپ مکھ درسر بنے جو دیکھ رہے ہیں، کوئی تیسرا بھی ہے جو ہمیں لڑانے کی پوری کوشش کر رہا ہے۔ اسٹیج سے آپ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ کر دیا گیا، وہ کر دیا گیا، حالات بہت خراب ہیں، یہ خراب ہے، وہ خراب ہے حالات۔ میں کہتا ہوں حالات کا رونا کب تک روئیں گے آپ؟ ارے بولو، کب تک حالات کا رونا رو گے؟ شہادت عثمان غنی ہوئی، امام علی مقام کے مقابلے میں 22,000 کا لشکر لے کر کھلے عام یزید آیا، حضرت مجدد الفسانی کے سامنے دین الہی کا پرچار لے کر کے اکبر آیا۔ کیا اتنے خراب حالات ہیں؟ کیا اتنے خراب حالات ہیں؟ سرکار امام حسین نے تو کبھی حالات کا رونا نہیں رویا، یہ نہیں کہا کہ حالات بڑے خراب ہیں، ہمیں مدینے سے نہیں نکلنے دیا جاتا، ہمیں مکے سے نہیں نکلنے دیا جاتا، کربلا میں ہمیں ہاؤس اریسٹ کر لیا گیا، ہمارا محاصرہ کر لیا گیا۔ ارے یہ تو حسین نے مجاز دیا ہے، اگر حالات خراب ہو جائیں تو حالات کا کلیجہ چیر کر کے مصطفیٰ کی محبت کا جھنڈا گاڑ دینا، یہی کربلا کے سچے حسینی کی پہچان ہوتی۔ کیوں حالات کا رونا روتے ہو؟ ذرا سوچو، ابھی ہمارے دیش کے پردھان منتری کون ہیں؟ زور سے بولو، ڈر تو نہیں رہے ہو نا آپ؟ دیش کے پردھان منتری کون ہیں؟ اگر دیش کے پردھان منتری کوئی قانون لاگو کر دیں، کوئی مخالفت کرے گا؟ ارے بولو یار۔ لیکن اس وقت جو بادشاہ تھا اکبر، اس نے پورے دیش کے اندر یہ قانون لاگو کر دیا کہ ہم دین الہی کو چلائیں گے۔ لیکن جو سچے مسلمان تھے، جو سچے وفادار مصطفیٰ کی امتی تھے، جو سچے حسینی تھے، انہوں نے حالات کا رونا نہیں رویا، وقت کے اکبر کی آنکھ میں آنکھیں ڈال کے کہی تیرا دماغ خراب ہو گیا ہے، یہ دین الہی کا قانون دکھاتا ہے۔ یاد رکھ لے، روئے زمین پر جب تک شیخ احمد سرہندی مجدد الفسانی زندہ ہے، یہ تیرا دین الہی نہیں چلے گا، اس زمین پہ دین محمدی کا قانون چلتا ہوا نظر آئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت اچھا حضور، ماشاءاللہ۔ حالات خراب ہیں، حالات خراب ہیں، حالات کدھر حالات خراب ہے؟ ذرا دکھانا ہم کو، اوے بنگال والوں دکھاؤ کدھر حالات خراب ہیں۔